तमामी हजरात के लिए आज का वो वजीफ़ा मैं आपको बताने वाला हूँ जिसकी तारीफ़ और तमसील आप कहीं भी देख नहीं सकते, समझ नहीं सकते। तो वजीफ़ा आज मैं बताऊँगा बिस्मिल्लाह शरीफ का, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का। ठीक है, मेरी बेटी बैठी है इसके सामने, आज ये भी देख रही है। तो बिस्मिल्लाह शरीफ का वो वजीफ़ा जिसकी इतनी बड़ी फजीलत, जिसने किया और जिसने सुना वो हैरान रह गया इसकी फजीलत सुनकर। क्योंकि बिस्मिल्लाह शरीफ में है 19 हरूफ। अब 19 हरूफ के सदक़े में अगर कोई इंसान इस बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा करता है तो उसके लिए उसको क्या हासिल होता है, मुकम्मल आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। शुरू से लेकर आखिर तक बिस्मिल्लाह शरीफ का ये वजीफ़ा सुनिएगा और ज़रूर ज़रूर करिएगा। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपके कदम चूमेगी। किस किस परेशानी से आप छुटकारा पा जाएंगे, किस किस परेशानी से आपको निजात मिल जाएगी, इंशाअल्लाह ताला बिस्मिल्लाह शरीफ का ये वजीफ़ा आपको हैरान कर देगा। आज शुरू से लेकर आखिर तक देखें मुकम्मल। अगर कुछ चाहते हैं मुझसे जानकारी तो इंशाअल्लाह ज़रूर ज़रूर देखिएगा। रशीद अख्तर आपके लिए मेहनत करता है, मुकम्मल आप लोग भी पूरा सुना करें। आइए इंशाअल्लाह ताला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं रशीद अख्तर, आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी व्लॉग्स। बहुत ही प्यारा चैनल है, इस पे हर तरीके की वीडियोस मिला करती हैं। आप चाहते हैं कि अच्छे तरीके से और भी आपको सारी चीज़ें मिलें तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो को मुकम्मल सुन लें और मेरे चैनल को देखते रहें। तो कहने का मतलब ये है कि मुझसे बहुत सारे लोगों ने कहा रशीद भाई परेशानी बहुत तरीके की है और तरह तरह की परेशानियों में हम उलझते चले जा रहे हैं, इस परेशानी से हम छुटकारा कैसे पाएँ, इस परेशानी से हम निजात कैसे पाएँ। तो बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल आज ये वजीफ़ा देख लें और सुन लें और फिर करने की तैयारी करें इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह में कितनी बड़ी पावर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे हिंदू भाई, हिंदू बहनें, मुस्लिम भाई, मुस्लिम बहनें, सभी लोग इसको करें, किसी के लिए कोई रोक टोक नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है ना, ये है। और अगर कोई भी इंसान रूहानी इलाज के ताल्लुक से मुझसे कांटेक्ट करना चाहता है ना, हालांकि अभी आज मेरा पूरे दिन नंबर बंद रहा है। उसकी वजह क्या थी कि 11वीं शिफ्ट की फातिहा एक जगह थी तो वहां पे मैं गया था, इसलिए अभी आया हूं कुछ देर पहले और अब मैं वीडियो शूट करके आप तमाम हजरात को देने की कोशिश करूंगा। तो इसलिए कल 11वीं शरीफ भी है तो तमाम हजरात को हुजूर गौसे पाक की 11वीं बहुत बहुत मुबारक हो। और इस बेहतरीन से वक्त में आप बिस्मिल्लाह शरीफ के वजीफ़े का अहतमाम कर लें, अल्लाह ने चाहा कामयाबी मिलेगी। आइए शुरू करते हैं। मैं कह रहा था कि यानी कि रूहानी इलाज के ताल्लुक से अगर कोई भी इंसान परेशान है, जादू किया हुआ है, जादू असरात है, तो इंशाअल्लाह ताला आप लोग मुझसे और मुझसे दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर चल रहा है नंबर, आपको दिखता होगा, या फिर 7477024102 पर भी कॉल कर सकते हैं। 7477024102 पर भी कॉल कर सकते हैं। आइए इंशाअल्लाह ताला शुरू करते हैं। बट उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कर दो यार सब्सक्राइब, जल्दी करो। आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो को देखते हैं, सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ बेल आइकन घंटे को ऑन कर लो ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले बड़ी आसानी के साथ मिल जाए। वीडियो को लाइक करके और वीडियो को शेयर करना, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं मेहनत करता हूं तो यार आप लोगों का फर्ज बनता है कि शेयर करें आप लोग, ठीक है। आइए शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफा। बेटी नींद आ रही है? नींद आ रही है? जाओ ले आओ, हमारी बेटी को नींद आ रही है दोस्तों, जरा इनको भिजा दें। जाओ, बहुत सारी बन के बैठ गई थी, जाओ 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 ले जाओ। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा। इसकी फजीलत मैं आपको बाद में बताऊंगा जो कि आपको बहुत ही अदबन और बहुत ही बेहतरीन अंदाज के साथ आप समात करेंगे, ठीक है जी हाँ। अब बिस्मिल्लाह शरीफ का जो वजीफ़ा है वो कैसे करना है, कब करना है, वो आप सुन ले, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा जो है आप किसी भी दिन शुरू कर दें और मुकम्मल आपको 41 दिन तक करना है। जो मेरी माँ बहनें कर रही हैं, अगर उनको कोई बीच में परेशानी आती है, मिसाल के तौर पर कोई नापाकी का कोई वक्त अगर आ रहा है तो उनको जो है वो दिन इस गिनती में नहीं लगाए जाएंगे, बल्कि अगर आपके मिसाल के तौर पे 5 या 6 दिन 7 दिन हो गए, उसके बाद आप नापाकी की हालत में हो चुके हैं, उसके बाद आप उससे जब फारिग हों तो फ़ौरन वहीं से शुरू करें। अगर 7 दिन आपने पहले पढ़ा था तो वहाँ से 8वां दिन आपका शुरू होगा, है ना, इस तरीके से। तो आपको 41 दिन मुकम्मल इस वजीफे को करना होगा। इशा के बाद आपको करना होगा, रोजाना 11 मरतबा दुरूद शरीफ आपको पढ़ना होगा और दुरूद शरीफ के साथ साथ आपको 11 मरतबा लास्ट में भी दुरूद शरीफ पढ़ना होगा और बीच में जो है आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 786 बार पढ़ना होगी। तो
آپ کو جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بیچ میں، یعنی شروع میں 11 مرتبہ درود پاک، پھر 11 مرتبہ آخر میں درود پاک، اور بیچ میں جو ہے 786 بار ہم کو بسم اللہ شریف پڑھنا ہوگی۔ بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد میں 786 بار 11 بار درود پاک پڑھ لیں، پانی پہ دم کریں، اور اپنے مقصد کے لیے آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے سے اگر آپ کرتے ہیں، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہوگا جس دن اللہ رب العزت آپ کے ہر مقصد میں کامیابی عطا فرمائے گا، ہے نا۔ اب یہ تو ہو گیا وظیفہ، 41 دن مکمل کریں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو تھوڑی سی اس کی فضیلت بتاتا ہوں۔ جو خدا کا ذکر کرنے والے ہیں ان کے واسطے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے، بہت بڑا ذخیرہ ہے نا، اور اس کے واسطوں کے اس کے مشتاقوں کے واسطے بہت بڑی نعمت ہے۔ اس کا ورد، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد تمام بلاؤں کے واسطے موجب خلاصی اور خدا کے واصلوں کے واسطے ایک چمکتا ہوا چراغ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم زیادہ پڑھنے والا، جو بسم اللہ الرحمن الرحیم زیادہ پڑھے گا تو زیادہ پڑھنے والا گناہوں سے پاک ہو کر بہشت میں داخل کیا جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی دوزخ کے فرشتوں سے، جو 19 ہیں فرشتے، اگر اس دوزخ کے فرشتوں سے جو 19 ہیں ان کے عذاب سے، اگر کوئی خاص عذاب سے بچنے کے لیے آپ اگر چاہتے ہیں کہ اس 19 فرشتوں کے عذاب سے ہم بچ جائیں، تو اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ زیادہ سے زیادہ پڑھے، وہ فرشتے اس کو لیے کبھی بھی عذاب نہیں کریں گے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جو حروف ہیں وہ بھی 19 ہیں، یعنی کہ دوزخ کے جو فرشتے خاص عذاب دینے کے لیے جو مقرر اللہ نے فرمائے ہیں وہ 19 ہیں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حروف بھی 19 ہیں۔ تو آپ لوگ انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ اس کا ورد کرتے رہیں کسی بھی ٹائم۔ کتنا وقت لگتا ہے؟ اگر کہیں راستے میں چلنا ہے تو پڑھتے رہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ، اس طریقے سے کہیں بھی ہیں۔ اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد 41 دن تک آپ سورہ تسمیہ کا جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ بھی کریں 786 بار پڑھ کر۔ انشاءاللہ کیا ملے گا آپ کو میں نہیں جانتا، لیکن اللہ رب العزت بہتر جانتا ہے انشاءاللہ آپ کے لیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے اپنی عزت و جلال کی قسم کھائی ہے کہ اگر کسی چیز پر میرا نام پڑھا جائے تو اس میں ضرور برکت ہو جائے گی۔ اس میں اللہ ہی کو تو ذکر ہے نا۔ اگر بیمار ہے تو شفا ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے، اس کا وظیفہ کر کے پانی پہ دم کر کے اس کو پلائیں، انشاءاللہ شفا ہو جائے گی، چٹکیوں کے اندر شفا حاصل ہوگی۔ پھر حضور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کاغذ پر بسم اللہ لکھی ہو اور وہ زمین پر گر پڑا ہو، اس کو تعظیم کے لحاظ سے اگر کوئی اٹھا لے تو اس کا نام صدیقوں میں لکھا جاتا ہے۔ بہت بڑی بات ہے یہ، اس کا نام صدیقوں میں لکھا جاتا ہے۔ اگر اس کے ماں باپ عذاب میں ہوں، یعنی دنیا سے انتقال کر گئے ہیں، ان پر عذاب ہو رہا ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے، ان کے ماں باپ عذاب میں ہوں تو عذاب تخفیف کیا جاتا ہے، یعنی عذاب کو جو ہے ختم کر دیا جاتا ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو کوئی پڑھے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، لکھے جاتے ہیں 10,000 درجے۔ ایک بار جو پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھے جاتے ہیں اس کے نامہ اعمال میں 10,000 درجے، ہے نا؟ جی ہاں۔ اور سرکار نے پھر فرمایا اپنی تمام عمر میں کسی بھی شخص نے 1,00,000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی ہو تو اللہ تعالیٰ اس پر دوزخ کی آگ حرام کر دے گا۔ بہت بڑی بات ہے یہ۔ آپ پوری دنیا زندگی بھر آپ نے دولت کمائی اور آپ چاہیں گے کہ ساری چیزیں ہم کو مل جائیں، ایسا ہو جائے، دولت سے ہم جو ہے خرید لیں، کچھ نہیں ہو سکتا، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کی یہ برکت جو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رب العزت دوزخ کی آگ حرام کر دے گا۔ روایت ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انتقال کے بعد خواب میں دیکھا، فرمایا واسطے آپ کے واسطے کیا تحفہ بھیجوں جس سے تمہاری روح خوش ہو جائے؟ تو بی بی نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے زیادہ سے زیادہ پڑھ کر بخش دیجئے، میری روح خوش ہو جائے گی۔ روایت ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار قبرستان میں تشریف لے گئے، معلوم ہوا کہ ایک مردے پر عذاب ہو رہا ہے۔ سرکار تشریف لے گئے قبرستان کے قریب، پتہ چلا معلوم ہوا کہ ایک مردے پر عذاب ہو رہا ہے۔ تو حضور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اس کے حال پر رحم آیا۔ اتنے میں حضرت جبریل امی تشریف لائے اور کہا یا رسول اللہ 10 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس مردے کو بخش دیجیے، اس کے جتنا بھی عذاب ہو رہا ہے سارا کے سارا ختم ہو، اللہ رب العزت فرما دے۔
حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر بخشا، فوراً اس مردے پر سے عذاب اٹھا لیا گیا اور حوریں اس کی خدمت میں حاضر ہو گئیں۔ حوروں سے سرکار نے پوچھا تم کب تک رہو گی؟ یعنی وہ انسان بخشا گیا، اس کی خدمت میں حوریں آ گئیں۔ پھر سرکار نے پوچھا حوریں تم کب تک رہو گی؟ عرض کیا کہ سور پھونکنے اور بہشت میں داخل ہونے تک ہم اسی کے پاس رہیں گے۔ اللہ اکبر، بہت بڑی فضیلت ہے نا، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا حوروں سے، اے حورو تم اس کی خدمت میں کب تک رہو گی؟ تو حوروں نے کہا کہ سور پھونکنے تک اور بہشت میں داخل ہونے تک ہم اس کی خدمت کرتے رہیں گے۔ کفایہ شعبی میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے اپنی لڑکی کو وصیت کی کہ جب میں مروں تو بعد غسل میری پیشانی اور سینے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا۔ ایسا ہی کیا گیا، اس کا باپ جو ہے دنیا سے رخصت ہو گیا، انتقال ہو جاتا ہے۔ جب وہ شخص قبر میں رکھا گیا اور فرشتے عذاب کے وارد ہوئے تو اس کی پیشانی اور سینے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا دیکھ کر کہا کہ یہ عذاب سے بے فکر ہو گیا، برکت سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ اس کے عذاب نہیں کیا گیا۔ اسی کتاب میں لکھا ہے کہ فاسق و گناہگار تھا، کہ ایک فاسق و گناہگار تھا، مرنے کے بعد کسی نے خواب میں دیکھ کر دریافت کیا کہ تیرے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ اس نے کہا کہ میں بخشا گیا۔ کہا کہ کیسے بخشا گیا؟ تو بڑا گناہگار تھا۔ اس لیے بخشا گیا کہ میں روزانہ 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کی برکت سے گناہوں کی معافی چاہتا تھا۔ خداوند تعالیٰ نے اس کی برکت سے مجھے بخش دیا۔ بہت بڑی بات ہے۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم کی اتنی بڑی فضیلت جس کو سن کر دنیا حیران ہو جائے گی، دنیا حیران ہو جائے گی، سمجھ رہے ہیں؟ جی ہاں، تو میں تو چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کریں اور زیادہ سے زیادہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چھوئے گی۔ جی ہاں، آپ لوگوں کے لیے محنت کرتا ہوں یار، فرض بنتا ہے آپ کا، شیئر کر دیا کرو۔ پہلی بار چینل کو دیکھتے ہو چینل کو سبسکرائب کر دیا کرو یار۔ سبسکرائب کرنے میں، لائک کرنے میں، شیئر کرنے میں پیسہ نہیں جائے گا میرے بھائی دوستو آپ کا، بس میری محنت کا پھل جو ہے وہ مجھے مل جائے گا۔ ارے کر دیجئے نا، شیئر کر دیجئے یار، لائک کر دیجئے، شیئر بھی کر دیجئے، کیا بگڑ جائے گا آپ کا؟ رشید اختر کی اتنی بات نہیں مان سکتے آپ؟ ارے اتنا پیار نہیں کرتے آپ؟ بہت پیار کرتے مجھے معلوم، انشاءاللہ ضرور کریں گے، اللہ انشاءاللہ کر دیجئے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات کروں گا۔ اللہ حافظ، دعائے خیر میں آپ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھتے رہیے سجاد نظامی ولاگ چینل، آپ کا اپنا۔ اللہ حافظ دوستو۔